أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حسنانی وظائف ٹی وی کی طرف سے آپ سب کو خوش آمدید دوستو اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے ذکر کے لیے وقت نکالو میں تمہارے کام میں برکت عطا کروں گا ورنہ دنیاوی کاموں کی کثرت تم پر اس قدر مسلات کر دوں گا کہ تمہیں فرصت ہی نہ ہوگی اور سکون سے محروم ہو جاؤ گے دوستو دنیا کے لیے آخرت برباد نہ کرو کسی انسان کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض نہ کرو آنکھ دنیا کی ہر ایک چیز دیکھتی ہے مگر جب آنکھ کے اندر کچھ چلا جائے تو اسے نہیں دیکھ پاتی بالکل اسی طرح انسان دوسروں کے عیب تو دیکھتا ہے پر اپنے عیب اسے نظر نہیں آتے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سے روایت کرتے ہیں جس وقت تم میں سے کوئی اپنے بھائی کو ملے اس کو سلام کہے اگر دونوں کے درمیان کوئی درخت دیوار یا پتھر حیال ہو پھر اس کو ملے سلام کہے دوستو امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اس ویڈیو کو لائک کریں اور چینل جا کر سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں میں شیئر کریں بہت شکریہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ